عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج يوم الفطر فصلى ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها ومعه بلال. ترجمة: حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کے دن عیدگاہ تشریف لے گئے اور وہاں دو رکعت نماز پڑھی. آپ نے نہ اس سے پہلے نماز پڑھی تھی اور نہ اس کے بعد, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھے. لا الہ الا اللہ محمد رسول